budur. Şehadet budur. Çektik beyim! अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, कुरुलिश उस्मान सीरीज़ को देखने और चाहने वालों को हिस्ट्री वाइज पर खुश आमदीद कहता हूँ। जैसे कि पिछले ट्रेलर में दिखाया गया है कि हलीमा ने अपने माँ बाप को पहचान लिया है। हलीमा को ये पता चल चुका है कि मेरे असल वालिदैन यही है, यानी उस्मान और बाला। मुझे जो बतलाया गया है गलत बताया गया है। असल दुश्मन मेरे वो हैं जिन्होंने मुझे बड़ा किया और अपने माँ बाप के खिलाफ़ किया। क्या वाकई में हलीमा ये सब कुछ जान चुकी है? क्या हलीमा ये जान चुकी है? क्या हलीमा ये जान चुकी है कि उस्मान और बाला ये दोनों मेरे माँ बाप है और जिन्होंने मुझे बड़ा किया वो मेरे जानी और माली दुश्मन है? क्या पुआइना से हलीमा तक का सफ़र कंप्लीट हो गया है? तो आज की इस वीडियो में मैं आपको इस सवाल का जवाब देना चाहूँगा, जो कि आप सबका एक बड़ा सवाल है। लुकास जो कि उस्मान गाजी का बड़ा दुश्मन है और उस्मान गाजी का जान लेना चाहता है, वो क्या जानता है? नादान है। वो नहीं जानता कि इससे पहले भी मुझसे बड़े बड़े जल्लाद आए इस सरज़मीन पर, जुल्म किया, औरतों को बच्चों को निशाना बनाया, बूढ़ों को निशाना बनाया, लेकिन उस्मान गाजी को ना मर सका। बज़ांतीनी हमेशा से यही करते आ रहे हैं। वो अपने वेशियाहत और बर्बरियत को ज़ाहिर करने के लिए औरतों पर बच्चों पर जुल्म करते हैं और समझते हैं कि हम बहादुर हैं और हमने अपनी बहादुरी दिखाई। फिर आखिर में उनका अंजाम उस्मान गाजी के हाथों हो जाता है। लुकास नहीं जानता कि उस्मान गाजी मेरे जैसे 1000 सिपाहियों का मुकाबला कर चुका है, सामना कर चुका है। उस्मान गाजी ने निकोला जैसे बड़े दुश्मन का सामना किया, गेहातू जैसे बड़े दुश्मन का सामना किया। लुकास और ये मंगोल कमांडर इसके सामने किया है। ये दोनों नादान हैं, नहीं समझ रहे हैं, लेकिन इन दोनों का वक्त अभी पहुंच चुका है। आने वाले ही एपिसोड में लुकास का खात्मा होगा। जी हाँ नाज़रीन कराम, ये खबरें आ रहे हैं कि आने वाले ही एपिसोड में लुकास का खात्मा होगा और इसी तरह लुकास इस सीरीज़ को छोड़ जाएगा। क्या वाकई में ये खबर सच्चा है और इस खबर में कितना सदाकत है, आगे चलकर आपको बताऊंगा। सोफिया जिन्होंने उस्मान गाजी का जीना हराम करके रखा है। उस्मान गाजी जब जवान था और पहला मुकाबला किया था तो सोफिया का मुकाबला किया था। यूँ तारीख़ में अगर हम देखेंगे तो तारीख़ भी यही कहता है कि उस्मान गाजी ने पहला शुरुआत कराज हिसार किले से किया था, जिसका मलकन एक बज़ांतीनी शहज़ादी सोफिया नामी खतून थी। और उस्मान गाजी ने जो पहला शिकस्त दिया था और पहली फ़तह अपने नाम की थी, वो कराज हिसार को अपने नाम की आप जो है ना फ़तह किया था और सोफिया को शिकस्त देकर जो है ना उन्होंने पहली कामयाबी को हासिल किया था। सोफिया को शिकस्त देकर उस्मान गाजी का तमाम तुर्क कबाइल में एक खसूसी हैसियत बन गया। उस्मान गाजी जो कि 30 साल से यही समझ रहा था कि सोफिया को मैंने मार दिया और सोफिया को मैंने इबरतनाक शिकस्त दिया, लेकिन ऐसा ना हो सका। सोफिया नोयान के बाद दूसरा बड़ा सांप है। नोयान को भी इसी तरह अर्तुरुल गाजी ने मार दिया था। अर्तुरुल गाजी ने नोयान को 3 वार दिए थे उसके पेट पर, लेकिन नोयान बच गया। इसी तरह सोफिया ने एक वार खाया था अपने पेट में, लेकिन सोफिया बच गई। कुछ लोग ये कह रहे कि नहीं सोफिया बची नहीं, इसको सस्पेंस क्रिएट करने के लिए लाया गया है। तो नाज़रीन करम ऐसा नहीं है, ये तारीख़ में भी है। सोफिया जब उस्मान गाजी ये समझ रहा था कि मैंने सोफिया को मार दिया, लेकिन ऐसा नहीं था। सोफिया का लाश हलीना ने उठाया था और उस पर इलाज भी किया था। फिर यूं सोफिया फिर से सेहतयाब हो गई
اور عثمان غازی کی مقابلے کے لیے تیار ہو گئی۔ اب صوفیہ واپس آ چکی ہے، لیکن عثمان وے کو ایک بڑا زخم دیا ہے، اور وہ زخم اس کی بیٹی حلیمہ خاتون ہے۔ صوفیہ کا اینڈ کب دکھایا جائے گا، شائقین جاننا چاہتے ہیں۔ شائقین صوفیہ کے کریکٹر سے تنگ آ گئے ہیں، پسند نہیں کر رہے ہیں شائقین۔ کیا آنے والے ایپیسوڈ میں یا پھر چند آنے والے ایپیسوڈ میں صوفیہ کا مارنا ممکن ہے عثمان غازی کے لیے کہ نہیں، آگے چل کر آپ کو بتاؤں گا۔ لہٰذا سب جاننے کے لیے ویڈیو کو آخر تک دیکھیے گا، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو میری اس چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ میں لگے ہوئے بیل کے آئیکن کو بھی پریس کیجیے گا، تاکہ آپ لوگوں کو ہماری تمام آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن بروقت اور بآسانی مل سکے۔ تو چلیے ناظرین کرام، ہم سب سے پہلے بات کریں گے حلیمہ خاتون کے بارے میں کہ کیا حلیمہ خاتون نے پوائنا سے حلیمہ تک کا سفر طے کر لیا یا پھر نہیں۔ بظاہر تو ناظرین کرام اگر ٹریلر کو دیکھا جائے تو ٹریلر میں ایسا نظر آ رہا ہے کہ یہ ایک خواب ہے، لیکن ناظرین کرام یہ حقیقت بھی ہو سکتا ہے۔ 50% چانس ہے کہ یہ حقیقت ہو، کیونکہ ناظرین کرام آپ سب کو پتہ ہے کہ منگول کمانڈر نے کھائیوں کو زہر دیا۔ زہر پینے والوں میں سے حلیمہ یعنی پوائنا بھی شامل تھی۔ پوائنا نے یہ زہر پیا۔ اس کے علاوہ آپ یہ بھی جانتے ہو کہ صوفیہ نے حلیمہ کو ایک خاص قسم کا نشہ پلایا ہے، جس کی وجہ سے وہ اپنی یادداشت بھول چکی ہے۔ اب ناظرین کرام جو زہر پوائنا یعنی حلیمہ نے پیا ہے، اس زہر نے یہ فائدہ کیا کہ حلیمہ کا یادداشت واپس لایا۔ ٹریلر میں ایک سین ایسا تھا جس میں ہمیں نظر آیا کہ حلیمہ خاتون اپنی بچپن کو سوچ رہی تھی، یعنی ٹریلر کے ایک سین میں حلیمہ خاتون کا بچپن دکھایا، جس سے یہ واضح ہوتا ہے کہ حلیمہ خاتون یہ جان چکی ہے، اپنی ماضی کو وہ جان چکی ہے کہ میں کس کی بیٹی ہوں اور مجھے کہاں سے لایا گیا ہے، کون اغوا کر کے لایا تھا، یہ سب حلیمہ جان چکی ہے۔ دوسری طرف ناظرین کرام 50% چانس یہ بھی ہے کہ حلیمہ اور عثمان غازی نے ایک خواب دیکھا ہو، اور خواب میں اس کو یہ لگا ہو کہ حلیمہ میری بیٹی ہے، یعنی یہ جو مریم ہے یہ میری بیٹی ہے۔ خیر ناظرین کرام، اس کے بارے میں آپ نے بھی تو کچھ سوچا ہوگا، کیا حلیمہ کو سب کچھ یاد آ گیا یا پھر نہیں؟ یقیناً آپ بھی قرولش عثمان کے ایک مداح ہیں اگر آپ نے یہ ویڈیو کھولی ہے تو کیا آپ مجھے بتا سکتے ہو کہ حلیمہ واقعی میں اپنے ماں باپ کو پہچان چکی ہے یا پھر نہیں؟ دوسری طرف ناظرین کرام اگر ہم بات کریں لوکاس کی کہ کیا آنے والے ایپیسوڈ میں لوکاس کا اینڈ دکھایا جا سکتا ہے یا پھر نہیں، تو ناظرین کرام لوکاس بہت دیر زندہ رہا اور بس یہی لوکاس کے لیے کافی تھا۔ آنے والے ہی ایپیسوڈ میں اس کا اینڈ دکھایا جائے گا۔ یہ خبر میں خود سے نہیں بلکہ عرب میڈیا کی جانب سے دے رہا ہوں۔ عرب میڈیا جو کہ قرولش عثمان کے متعلق ہر قسم کے اپڈیٹ دیتے ہیں، وہی عرب میڈیا ایک بار پھر بیدار ہوئی ہے اور انہوں نے ایک بار پھر قرولش عثمان کے متعلق اپڈیٹ دی ہیں۔ ان اپڈیٹ میں یہ اپڈیٹ بھی شامل ہے کہ آنے والے ایپیسوڈ میں لوکاس کا اینڈ دکھایا جائے گا۔ لوکاس کا کافی شاندار اینڈ ہوگا۔ ایک طرف ہو سکتا ہے کہ لوکاس عثمان غازی کو یہ بتائے کہ حلیمہ آپ کی بیٹی ہے اور وہ اب نہر میں گر چکی ہے، وہ مر چکی ہے، یہ پوائنا تھی اور اس کو یہ نام ہم نے ہی دیا تھا اور اس کو ہم نے اپنے ہاتھوں سے بڑا کیا اور آپ کے خلاف بھڑکایا،
اور اب یہ مر چکی ہے، اسی لیے میں نے آپ کو یہ راز بتایا۔ لیکن ناظرین کرام ایسا ہوگا نہیں، پوائنا یعنی حلیمہ مرے گی نہیں۔ اس جگہ سے اگر آپ کو یاد ہو تو عثمان غازی بھی ایک دفعہ گرے تھے اور پھر وہ ٹھیک ہو گئے تھے، یقیناً حلیمہ بھی ٹھیک ہوگی، بشرط یہ کہ نیچے نہر ہو، سکی زمین نہ۔ ملتے ویڈیو میں، السلام علیکم۔